أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. صدق الله العلي العظيم. ایک اور بلندتر صلوات سامعین گرامی، بالخصوص مسلمانان حسینی، قرآن حکیم کے سورہ مبارکہ کہف کی اور اس سورہ مبارکہ کی تلاوت حسینی کی روشنی میں ہم مستقبل سازی کی گفتگو کر رہے ہیں. آپ کے سامنے عرض کر چکا ہوں کہ اگر ان چند دنوں میں ہم اہل دنیا کو یہ ایک بات سمجھانے میں کامیابی حاصل کر لیں کہ حسن انجام ہے حسین کے ساتھ، تو یہ ایک خدمت ہوگی بارگاہ حسینی کی، اور یہ ایک بڑی خدمت ہوگی عالم انسانیت کی. جیسا کہ میں نے گزشتہ شب عرض کیا کہ اس عنوان پر، مستقبل اور حسین، اس عنوان پر گفتگو کئی جہات سے ہو سکتی ہے. موضوع بہت بڑا ہے اور ہر شخص اپنے اپنے نقطہ نظر سے اس موضوع پر سوچنے کا حق رکھتا ہے. ہر فرد اپنے مستقبل کی فکر میں رہتا تو ہے، مگر جو سب سے بڑی مشکل ہے وہ یہ ہے کہ فکر کو جہت نہیں ملتی. کوششوں کو صحیح سمت نہیں ملتی. بر وقت رہنمائی نہیں ملتی. ہر فرد اپنے طور پر زمان کا تصور رکھتا ہے، مکان کا تصور رکھتا ہے، زندگی کا تصور رکھتا ہے، اور اپنے طور پر مستقبل کا ایک منصوبہ رکھتا تو ہے، مگر
کامیابیوں کے سلسلے میں ہمیشہ شکوک و شبہات میں مبتلا رہتا ہے. اور بیشتر مستقبل سازی کے معاملے میں ناکامی کا سبب یہ ہوتا ہے کہ ہم میں سے اکثر ماضی کے اسیر رہتے ہیں. جب تک ماضی کے اسیر رہیں گے مستقبل نہیں بنا سکتے. ماضی کا علم رکھنا الگ بات ہے. ماضی سے آگاہ رہنا ضروری ہے مگر ماضی کا اسیر رہنا کسی اعتبار سے جائز نہیں ہے. جب تک ماضی سے آزاد نہیں ہوں گے اس وقت تک مستقبل تعمیر کرنے کا آغاز نہیں کر سکتے. حسین ماضی کا وارث ہے ماضی کا اسیر نہیں ہے. وارث ہونا اور ہے مالک ہونا اور ہے اسیر ہونا کچھ اور ہے. کیا پڑھتے ہیں زیارت میں آپ؟ السلام علیکم یا وارث آدم صفوة اللہ، السلام علیک یا وارث نوح نبی اللہ، السلام علیک یا وارث ابراہیم خلیل اللہ. حسین وارث ہے ماضی کا، اسیر نہیں ہے ماضی کا. اور جو خود اس مرتبے پر فائز ہو اسی کے ساتھ تو ہمارا حسن انجام وابستہ ہو سکتا ہے. دیکھیے ماضی اور مستقبل اور درمیان میں ایک موہوم سا لمحہ ہوتا ہے جسے حال کہہ لیجیے. حال کسے کہتے ہیں؟ ابھی جو جملہ میں نے کہا تھا وہ ماضی کا حصہ ہو گیا. حال لمحے حال کی مقدار کتنی ہے، ہے بھی کہ نہیں ہے؟ سانس آئی حال ختم، سانس گئی حال ختم. تو ہم حال کسے کہیں؟ جو بقدر یک نفس بھی مقدار نہ رکھتا ہو. پریزنٹ کسے کہتے ہیں آپ؟ حال ہے کیا؟ تو حال تو ایک لمحے موہوم ہے. یعنی حال کے بارے میں یہ بحث کرنی پڑے گی کہ ہے کہ نہیں ہے. اور اگر میری مانیے تو بس یہ مان لیجئے کہ ہر چند کہیں کہ ہے نہیں ہے. یہ تو حال کا حال ہے. اور کیا مستقبل کو موجود کہہ سکتے ہیں؟ مستقبل تو ہے یہ معلوم، تو مستقبل کو زمانے کی ایک قسم قرار دینا حکیمانہ نقطہ نظر سے کس قدر زیر سوال لایا جا سکتا ہے یہ مسئلہ، یہ قضیہ. اچھا، اور کیا ماضی موجود ہے؟ اور ہمارے یہاں ماضی موجود ہے کیا؟ جو لمحہ گزر گیا وہ کہاں ہے، کس ظرف میں ہے،
کیا ظرف زمان کا بھی کوئی ظرف ہے؟ یہاں دو رائے ہیں. اب دیکھیے یہ سب میں اشارے کر دیتا ہوں لیکن حکما کے کاموں کو اٹھا کر دیکھیے. جو نیچر آف ٹائم, ریئلٹی آف ٹائم, ریلیٹیوٹی آف ٹائم, یہ سب بڑے عنوانات ہیں. یہ سب بڑے عنوانات ہیں, اس پہ بڑے بڑے سائنسداں اور بڑے بڑے حکما فلاسفہ غور کرتے رہے ہیں, کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے, اور ضرور اس پر حکما اور سائنسدانوں کو غور کرنا چاہیے. لیکن اس پر غور کرنے کا حق ہم کسی عام انسان سے بھی سلب نہیں کر سکتے, کیونکہ مسئلہ وجودی مسئلہ ہے, مسئلہ حیاتی مسئلہ ہے, ہر ایک کے ساتھ یہ مسئلہ ہے. ہر موجود کے ساتھ ماضی بھی جڑا ہوا ہے, حال بھی ہے کچھ نہ کچھ, اور مستقبل کا بھی خواب اس کی پلکوں پہ سجا ہوا تو ہے. تو ہر ایک کو حق ہے زمانے کے بارے میں غور کرنے کا. ہم ادبیات میں بھی زمان کو ظرف کہہ لیتے ہیں, قدیم فلسفے میں بھی زمانے کو ظرف کے طور پہ کہا گیا, تعبیر کیا گیا ظرف سے. عموماً زمانے کو ظرف سے تعبیر کرتے ہیں, مگر ابھی جن مسائل کی طرف میں نے اشارہ کیا کہ اگر اس کی محسوس موجودگی کا سوال ہو تو ماضی کے آگے بھی ایک کوشچن مارک ہے, حال کے آگے بھی ہے اور مستقبل کے آگے بھی ہے. اتنا اشارہ کافی ہے زمانے سے متعلق. لیکن یعنی اب آپ آگے ورک کیجئے گا, ہوم ورک سوچئے گا, ورنہ اگر اس کو میں حکیمانہ نقطہ نظر سے ڈسکس کروں تو مجلس جو ہے وہ فلسفی کی کلاس میں بدل جائے گی, اور یہ میں نہیں چاہتا, آپ بھی نہیں چاہتے ہوں گے. ہم تو بس یہ جانتے ہیں کہ ماضی ہو یا نہ ہو, کہیں ماضی ہو یا نہ ہو, کسی کا حال ثابت ہو یا نہ ہو, کسی کے مستقبل کی ضمانت ہو یا نہ ہو, مگر اگر کوئی ایسی شخصیت مل جائے جس کے اشارے پر ڈوبا ہوا سورج پلٹ آئے, تو بس اطمینان ہو جاتا ہے کہ یہاں ماضی بھی محفوظ ہے, حال بھی ثابت ہے, مستقبل کی بھی ضمانت ہے. صلوات پڑھ دیجئے محمد والے. وہ اور ہوں گے جن کا ماضی برباد ہو جاتا ہوگا, وہ اور ہوں گے جن کا حال ثبات نہ رکھتا ہوگا, وہ اور ہوں گے جن کے مستقبل کی کوئی ضمانت نہ ہوگی. لیکن وہ جو ڈوبا ہوا سورج پلٹا دیں, ڈوبا ہوا سورج پلٹانے کے معنی یہ ہے کہ مستقبل سنوارنا تو الگ ہے, ماضی بھی اگر ضائع ہو چکا ہو تو دوبارہ سنوارا جا سکتا ہے. شکر کرو کہ ولایت علی کے ماننے والے ہو. ان لوگوں کے لیے اصل ماتم تو ان لوگوں کے لیے ہے. کیسی محرومی سی محرومی ہے, کس کو نہیں مانتے. یہ تو ہم ڈسکس کرنا ہی نہیں چاہتے کہ کسے مانتے ہیں.
ये हम डिस्कस करना नहीं चाहते, हम तो बस दिल सोजी के साथ कहते किसको नहीं मानते, क्यों नहीं मानते, क्यों नहीं मानते, इनके मरातिब क्या हैं, इनके मरातिब हम बयान नहीं कर सकते, न ज़र्फ अल्फाज का काफी है इनके मरातिब को बयान करने के लिए, न हमारी जिंदगियों का अरसा काफी है इनके मरातिब को बयान करने के लिए। ये हदीस नबवी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हदीस सरकार रिसालत माब है, फरमाया है कि अगर रूए जमीन पर पाए जाने वाले तमाम दरख्त कलम बन जाए, तमाम समंदर रोशनाई बन जाए और तमाम जिन्नो इंस मिलकर फजाइल अली इब्न अबी तालिब लिखना चाहें तो उसका एहसान नहीं कर सकते। भाई एहसा में एहसा किया जा सकता है उस शय का जो जमाने में असीर हो, जमाना जिसकी चुटकियों में हो उसके फजाइल कैसे एहसा किए जा सकते हैं, जिसके इशारे पे माजी हाल बन जाए और हाल मुस्तकबिल बन जाए उसके फजाइल, उसके फजाइल। और ये घराना तो वो है खुदा की कसम, आप सिर्फ गुलामान आले मोहम्मद की किताबें ना पढ़ें, नवासिब की किताबें पढ़ें, नवासिब की किताबें पढ़ें, खवारिज की किताबें पढ़ें, दुश्मनों की किताबें पढ़ें, सूरज की किरणें जब जमीन पर पड़ती हैं ना तो किसी जमीन के जर्रे की मजाल नहीं है कि किरण को छुपा ले, मुमकिन नहीं, वो किरणें हर जगह रिफ्लेक्ट करती हैं। आफताबे कमालात मासूमीन, वो रिवायतें लिखते हैं मगर अब ताज़ा ट्रेंड यह है कि हर किताब का तहकीकी एडिशन छप रहा है, तो जो मुहक्किकीन हैं वो मतन में रिवायत मौजूद है हाशिए में लिखते हैं कि इस रिवायत में गुलू है, लगता है कि उनके चाहने वालों ने रिवायत बनाई है, अब हाशिए लगाए जा रहे हैं, अब सनदें परखी जा रही हैं, सनदें वो परख रहे हैं जिनकी नस्लों को परखने की जरूरत है। सनदें वो परख रहे हैं, मिंबर से कह रहा हूं और कसम खा के कह रहा हूं, किसी भी रिवायत की सनद से मुताल्लिक बहस जितनी चाहें कर लें मगर इस रिवायत की सेहत में कोई शक नहीं है, यह सहीह सनद रिवायत है कि हुजूर ने फरमाया ए अली तुमसे बुग्ज नहीं रखेगा मगर वो जो बदनसब होगा। सही सनद, ये सही सनद है, इस पे कोई हाशिया नहीं लग सकता, और इसीलिए हाशिया लगाने वाले भी कहते हैं कि हम मोहब्बत करते हैं मगर गुलू नहीं करते, मोहब्बत करते हैं ये एतराफ इसलिए करना पड़ता है कि उस हदीस के मिसदाक ना बन जाए, लेकिन जब कहते हैं कि मगर गुलू नहीं करते, मगर ये रिवायत नहीं मानते, मगर वो रिवायत नहीं मानते, तो ये मगर बता देता है कि ये मोहब्बत का ऐलान सिर्फ ऐब पोशी के लिए है, हकीकत कुछ और है। मुमकिन है कि किसी महबूब की फजीलत बयान की जाए और मुहिब को पसंद ना आए,
مثلاً ڈاکٹر قیصر عباس صاحب زیدی کی شاعری کو یا ان کو پسند کرتا ہوں. اب کوئی ان کی شاعری کی خوبیاں بیان کرے اور میں کہوں کہ ہاں میں انہیں پسند تو کرتا ہوں مگر یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا یہ درست نہیں ہے، تو پھر پسند کا کیا معیار ہوا؟ محبت کی علامت یہ ہے کہ فضائل سن کر چہرہ کھل جاتا ہے، محبت کی علامت ہے. اعلان کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم محب ہیں، فضیلت میں چہرہ کھل جائے تو یہ عشق علی کی علامت ہے، عشق حسین پہ آنکھیں نم ہو جائیں تو یہ عشق حسین کی علامت ہے. اعلان کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمارے بھی دل میں محبت ہے، ہمارے بھی دل میں غم ہے. مسائل آتے ہیں بار بار مقرر، ہزاروں لاکھوں بار یہ سوال آیا ہے اور جواب دیا گیا ہے اور پھر آتا رہتا ہے، اس لیے پھر وہ مقرر جملہ کہنا پڑتا ہے کہ جب بھی لوگ کہتے ہیں کہ شان علی مرتضیٰ میں لوگ غلو کرتے ہیں، اور تو اور جب اپنے معاشرے سے کچھ لوگ ابھر کے کہنے لگے، جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ علی علیہ الصلاۃ والسلام سراپا مظہر صفات حق ہیں، تو بعض حضرات نے اعتراض کیا کہ آپ بھی مشرکانہ گفتگو کرنے لگے، اور اسی پہ میں نے سوال کیا گزشتہ یا گزشتہ سے پیوستہ شب کہ کس ڈکشنری میں لکھا ہوا ہے کہ مظہر کے معنی شریک ہیں؟ آئینہ اپنے آئینہ ساز کے ہنر کا عکاس ہوتا ہے، مگر آئینہ ساز کا شریک تو نہیں ہوتا. آئینہ اپنے آئینہ ساز کا کے ہنر کا عکاس ہوتا ہے، شریک نہیں ہوتا. ذات گرامی مصطفیٰ، ذات گرامی علی مرتضیٰ، یہ ذات گرامی، یہ آئینہ صفات حق ہے. آئینہ اپنے آئینہ ساز کے ہنر کا، اس کے حسن کا، اس کے جمال کا، اس کے جلال کا، اس کی قدرت کا، اس کے علم کا عکاس ہوتا ہے، شریک نہیں ہوتا. ممکن نہیں ہے کہ ہم اس لفظ سے دستبردار ہو جائیں اور ہم یہ نہ کہیں کہ وہ مظہر صفات حق ہیں، وہ مظہر صفات حق ہیں. اور اگر انہیں مظہر صفات حق نہ مانے تو معرفت باری تعالیٰ کے سلسلے میں تعطیل کا قائل ہونا پڑے گا، یہ ماننا پڑے گا کہ پھر صفات ذات باری تعالیٰ سے متعلق ہمیں اجمالاً بھی علم ممکن نہیں ہے. اور کس ذریعے سے علم الہی کا یقین کریں گے ہم؟ اللہ عالم ہے، ہمیں کیسے پتہ چلے گا؟ اللہ قادر ہے، ہمیں کیسے پتا چلے گا؟ اللہ مرید ہے، وہ جس شے کا چاہتا ہے سے متعلق ارادہ فرما سکتا ہے، مرید ہے. مختار ہے، وہ متکلم ہے، جس شے میں چاہے کلام پیدا کر دے. ہمیں کیسے پتا چلے گا؟ جب تک دست مصطفیٰ پر سنگریزے آ کر کلمہ نہ پڑھیں ہمیں اللہ کے متکلم ہونے کا علم کیسے ہوگا؟
آپ سب نے دیکھا ہے خانہ کعبہ میں ایک رکن میں حجر اسود نصب ہے. واقعی ایسے لگتا ہے جیسے کسی کا کھلا ہوا دہن ہو اور بیچ میں زبان ہو. کوئی سخن کرنا چاہتا ہے مگر کر نہیں سکتا. کسی نے کہہ رکھا ہے خاموش ہو, حیرت میں منہ کھلا ہوا ہے. جب کوئی سخن شناس آ جاتا ہے, جب کوئی ارادہ کن فیکونی کا مالک مظہر صفات حق سامنے آ جاتا ہے تو یہ گویا ہو کے گواہی دیتا ہے کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ امام ہیں. ہر ایک کے لیے نہیں بولتا حجر اسود مگر اس کے بیٹے کے لیے بولتا ہے جس کے سر نے نوک نیزہ پہ کلام کیا. بہرحال یہ مظہر صفات کبریا ہیں. اس کی کبریائی کو ہم نے ان کے عجز سے پہچانا. اتنے کمالات رکھنے کے بعد بھی اگر یہ کسی کو سجدہ کر رہے ہیں تو یقیناً وہ بڑا ہوگا. اتنے کمالات رکھنے کے بعد بھی اگر یہ سجدہ کر رہے ہیں کسی تو یقیناً ہم اسے اللہ اکبر کہیں گے. یہ جملہ میرا نہیں ہے, کسی اور کا ہے. چھوٹا سا جملہ ہے, اقتباس کر کے عرض کر رہا ہوں کہ سرکار رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب توحید کی تبلیغ شروع فرمائی اور مشرکین اور کفار کی طرف سے مشکلوں کا سامنا ہوا اور وہ سب تاریخ کا حصہ ہے, تو اصل مشکل کیا تھی, اصل مسئلہ کیا تھا؟ وہ مشرکین, وہ کفار, وہ لوگ عبادت تو کرتے تھے, یعنی کہ عبادت کے عادی نہیں تھے, عبادت کرتے تھے, خوب عبادت کرتے تھے, نذرانے چڑھاتے تھے, قربانیاں کرتے تھے, حج کرتے تھے, سب کرتے تھے, اور 360 بت بھی رکھے ہوئے تھے. جو 360 خداؤں کو مان رہے ہوں ان سے 361 خدا منوا لینا کیا بڑا مسئلہ تھا؟ مسئلہ یہ نہیں تھا کہ 360 کے ساتھ ایک اور خدا منوا لیا جائے اور اس سے بڑھ کر میں عرض کر رہا ہوں کہ سرکار رسالت میں آپ کے اندر وہ صفتیں تھیں کہ اگر یہ خود اپنا سجدہ کروانا چاہتے تو پتھر کے بتوں کو سجدہ کرنے والے صاحب جلال و جمال و قدرت و کمال مصطفیٰ کے آگے سجدہ کرنا آسانی سے سجدہ کر لیتے, مگر پیغمبر نے خود کو خدا نہ منوا کر, خود اپنا سجدہ نہ کروا کر اس معبود حقیقی کو سجدہ کر کے دکھایا کہ دیکھو میری عاجزی سے پہچانو کہ وہ کتنا بڑا پروردگار ہے. تیزی سے گزر جاتا ہے, یہ تو درمیان میں برسبیل تذکرہ جملے آ جاتے ہیں. اب 21ویں صدی ہے, علم کی صدی, روشنی کی صدی, ٹیکنالوجی کی صدی, سائنس کی صدی, فلسفی کی صدی, اور اس صدی میں بھی ابھی بھی ایسے لوگ, بہت لوگ موجود ہیں جو پتھر کے بتوں کو سجدہ کر رہے ہیں, اور آج اس وقت بہت سے ایسے انسان ہیں جو دوسرے انسانوں سے سجدہ کروا رہے ہیں. کوئی شعبدے دکھا کر, کوئی طلسم دکھا کر, اور افسوس تو یہ ہے کہ آپ غیروں کی بات نہ کیجئے,
جو اصطلاحاً مشرک ہیں کافر ہیں ان کی بات نہیں ہے. کوئی بہت اچھا خطیب ہے ولایت علی ابن ابی طالب کا بیان کر کے اپنے پاؤں پر سجدے کراتا ہے. غور فرمانے آپ, غور فرمانے آپ, یعنی اللہ اکبر, ولایت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا بیان اس لیے ہو رہا ہے تاکہ آپ میرے قدموں کو بوسا دیں اور مجھے سجدہ کریں. شرم نہیں آتی, غیرت نہیں آئے, خدا سے پہلے علی سزا دینے کے لیے موجود ہوں گے. مصطفیٰ نے کسی کو اپنے آگے سجدہ کرایا؟ تاریخ میں کوئی مثال ہے کہ کسی نے آ کے سرکار رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے سجدہ کیا ہو اور حضور نے برداشت کر لیا ہو؟ یا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا کسی نے سجدہ کیا ہو اور علی نے برداشت کر لیا ہو؟ ہے کوئی روایت؟ اور آج, آج 21ویں صدی میں جہل مرکب کا شکار, جنہیں یہ نہیں معلوم کہ مصرے اور شعر میں کیا فرق ہے. اتنا بڑا مجمع ہے, آپ میں سے بہت سے حضرات یہیں پیدا ہوئے ہوں گے, لندن میں اردو کا ماحول نہیں ملا ہوگا, لاہور اور لکھنؤ اور حیدرآباد جو دبستان رہے, دہلی جو دبستان ادب, جو اسکول رہے ہیں شاعری کے پوئٹری کے, وہاں آپ کی پرورش نہیں ہوئی ہوگی, لیکن بفیض عزاداری, بفیض ممبر حسینی, بفیض فضائے مجلس, ذوق کی اتنی تربیت ہو جاتی ہے کہ ہمارے بچے بھی شعر اور مصرے کا فرق سمجھتے ہیں. کہ بھئی دو مصروں کا ایک شعر ہوتا ہے, رباعی میں چار ہی مصرے ہوتے ہیں اسی لیے اس کو رباعی کہتے ہیں, چھ مصروں کی جو چیز ہوتی ہے اسے مسدس کہتے ہیں, رباعی نہیں کہتے. اتنی بنیادی باتیں, یعنی یہ بنیادی سے بھی نیچے کی کوئی چیز ہو, مصرے اور شعر کا فرق معلوم ہے؟ اس بچے سے پوچھوں گا تو یہ بھی بتا دے گا. اور ذرا جو بازوق ہیں وہ موضوع اور ناموضوع بھی سمجھ لیتے ہیں, اور لوگ قافیہ اور حدیث بھی سمجھ لیتے ہیں. اردو کے یا فارسی کے مصرے کو شعر کہنا, شعر کو مصرا کہنا, وزن سے خارج مصرا پڑھنا اور اس کے بعد اپنے قدموں پہ سجدہ کرنا, 21ویں صدی میں اگر یہ ممکن ہے, نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ, تو بتائیے پیغمبر کس کس کو سجدے کے لیے نہیں جھکا سکتے تھے اپنے آگے. صاحب اعجاز پیغمبر, جس کو درخت سلام کرتے ہو, جس کو پتھر سلام کرتے ہو, جس کے اشارے پہ شجر قریب آتے ہو پھر دور چلے جاتے ہو, درخت حضور اشارہ کر دیں تو قریب آ جائے, حضور اشارہ فرما دیں تو درخت اپنے مقام پر جیسے پہلی حالت میں تھا اسی حالت پر آ جائے. غور فرمائیں آپ, یاد رکھیے گا موضوع, درخت کی موجودہ حالت جو بھی ہے, ایک بار درخت کو اکھاڑ لیا تو وہ موجودہ حالت ماضی ہو گئی. اب حال غیر یقینی ہے اس کا, اب وہ قریب آیا, اب دوبارہ جا کر وہیں اسی پہلی حالت میں نصب ہو جائے اور اپنا مستقبل محفوظ کر لے. Allah
अजगा जो लोग एस्ट्रोनॉमी और एस्ट्रोफिजिक्स और इन चीजों की महारत रखते हैं उनसे पूछिएगा कि ये चांद दो टुकड़े हो जाए तो ये कायनात बाकी रहेगी? बाकी रहेगी अपनी जगह? यकीनन बाकी नहीं रहेगी। चांद दो टुकड़े हो जाए यानी कयामत, चांद दो टुकड़े हो जाए यानी सिर्फ चांद दो टुकड़े नहीं होगा, जमीन अपनी जगह नहीं रह जाएगी, पूरा निजाम शमसी दरहम बरहम होकर रह जाएगा। मगर जमीन पर रहकर उंगली के एक इशारे से चांद को दो टुकड़े करे और फिर कोई उन दोनों टुकड़ों को जोड़ दे और कयामत आई हुई टल जाए, मौजजा दिखा दिया दरख्त को करीब बुलाकर और फिर उसे उसकी जगह वापस पहली हालत में पलटा कर मौजजा दिखा दिया। और इससे बढ़कर एक मौजजा इससे पहले मैं यकीनन कहीं ना कहीं पढ़ चुका हूँ, लेकिन मौजजा रिसालत महाब है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब ये बहस इस वक्त कलामी या फलसफियाना बहस नहीं छेड़ूंगा कि जो लोग मौजजे के कायल हैं उनके क्या दलायल हैं और जो मौजजे के कायल नहीं है उनके क्या दलायल हैं और उनके दलायल का जवाब क्या है। वो जाहिर है कि मैं मौजजात का कायल हूँ और इसलिए पढ़ रहा हूँ। इस मिंबर हुसैनी की कसम है मैं मिंबर पे वो बात पढ़ता हूँ जिसे मैदान हश्र में रूबरू हक कह सकूँ। मौजजात बरहक हैं तो एक मौजजा है और अजीम मौजजा है। हुजूर के लिए तो बहुत अदना सा मौजजा है, जो चीजें हमारे लिए मौजजा है ना वो उनके लिए क्या है। लबे कुदरत का एक तबस्सुम, अबरूए हुस्ने नबुवत की एक अदा, चश्मे विलायत का एक इशारा, बस उनके लिए तो ये है, हमारे लिए बड़ा मौजजा है। शकुल कमर क्या है? उंगली का एक इशारा। शकुल कमर क्या है? उंगली का एक इशारा। रद्दु शम्स क्या है? सजदे में सर रखकर लबों को जुम्बिश दे दी, होठों की जुम्बिश हुई सूरज पलट आया। तो ये बड़े बड़े मौजजे हमारे लिए हैं लेकिन किसी विलायत माब के लिए ये बड़े मौजजे थोड़ी हैं। इसीलिए सरकारे रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सब हमारे छोटे छोटे मौजजे हैं, जितने मौजजात फ़िलिया हैं ये छोटे छोटे मौजजे हैं, सबसे बड़ा मौजजा कुरान है। ये कुरान पैगंबर का सबसे बड़ा मौजजा है। बहरहाल अब जिस मौजजे को इस वक्त मैं जिक्र करना चाह रहा हूँ बस जिक्र करके आगे बढ़ जाऊं, हुजूर मक्के में हैं और मक्के से कहीं बाहर तशरीफ ले जा रहे हैं। अब ये वो जमाना है कि जहां मुशरिकीन भी हैं, मुशरिकीन भी हैं, कोई साथ साथ चल रहा है, करीब चल रहा है और जमीन है अरब जो है वो नशेब फराज तो है, कहीं पहाड़ियां हैं तो बीच में नशेब है,
کہیں صحرا ہے بیچ میں نشیب ہے, اور جب بارش ہوتی ہے تو وہ نشیب پانی سے لبریز ہو جاتا ہے, پانی بھر جاتا ہے وہاں پر, وہیں وہ تھوڑا سا پانی کا ذخیرہ ہو جاتا ہے ان لوگوں کے لیے. کوئی ذرا بڑا اگر نشیب ہو, ایک بڑا نشیبی علاقہ ہو, اس میں پانی آ جائے تو وہ ان کے لیے وہی دریاچہ ہے. حضور تشریف لے جا رہے ہیں, سامنے ایک دریاچہ آ گیا, ایک چھوٹا سا دریا, اور اس دریا کی اس طرف ایک پہاڑی ہے. اب وہ چھوٹا سا ٹیلا بھی ہوگا تو عرب کے لیے تو پہاڑی ہے, وہ بھی اس نسبت سے کہ آگے ایک نشیب ہے. ساتھ میں جو مشرک ہے وہ کہتا ہے کہ ہم تب مانے آپ کو نبی جب وہ سامنے جو پہاڑی کی چوٹی پہ چٹان ہے آپ کے اشارے سے آپ کے قریب آ جائے. حضور نے فرمایا اچھا, آپ نے اشارہ کیا, وہ پہاڑی کی چوٹی پر ایک چٹان تھی بڑی سی. پہاڑی کی چوٹی سے کوئی چٹان اگر اترے تو اترے گی نہیں, پاش پاش ہو جائے گی, ریزہ ریزہ ہو جائے گی, ٹوٹ جائے گی, خود بھی ٹوٹے گی اور اپنی عزت پہ آنے والے دوسرے پتھروں کو بھی توڑ دی چلی جائے گی, اور جا کر نشیب کے نشیب کی تہ میں جا کر گر جائے گی. حضور نے اشارہ کیا وہ چٹان گری نہیں اتری, وہ چٹان اتری اور پہاڑی سے. اب وہ جب سطح آب پہ آئی تو پانی میں ڈوبی نہیں, پتھر ہے ڈوبی نہیں, سطح آب پہ تیرتی ہوئی آئی حضور کے قریب آ کر اور ٹھہر گئی. حضور نے پھر اشارہ کیا, کسی پتھر کی چٹان کا چوٹی سے اتر آنا یا گرنا تو ممکن ہے, دوبارہ اسی منزل پہ پہنچ جانا ناممکن ہے نا. اگر وہ پہلا عمل ناممکن تھا تو یہ اس سے بڑھ کر ناممکن ہے. دوبارہ آپ نے اشارہ فرمایا اور وہ پتھر کی چٹان اسی طرح سطح آپ پہ تیرتی ہوئی اس طرف گئی اور پھر پہاڑی کی چوٹی پر پہنچ گئی. یہ معجزہ پیغمبر, یہ تنہا معجزہ پیغمبر یہ سمجھانے کے لیے کافی ہے کہ انسان تیری زندگی میں جتنے بھی نشیب و فراز ہوں, جتنے بھی نشیب و فراز ہوں, اگر اشارہ مصطفیٰ پہ زندگی بسر ہوتی رہے گی تو نہ پانی میں ڈوبے گا نہ پتھر سے ٹکرا کر چکنا چور ہوگا, ہمیشہ صحیح رہے گا, سالم رہے گا, سرفراز رہے گا. گرامی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اب یہ سب معجزات کیا ہیں, یہ معجزات کیا ہیں, قدرت کا اظہار ہے یا نہیں, کس کی قدرت کا اظہار ہے, اس میں علم کا اظہار ہے یا نہیں, علم کا اظہار ہے, کس کے علم کا اظہار ہے. یہ آئینہ ہے, جو کچھ ان کے اندر علم اور قدرت کا عکس نظر آ رہا ہے وہ اس باری تعالیٰ کا ہے. تو ہم انہیں مظہر کہیں یا نہ کہیں, ہم مظہر کہیں اور آپ ترجمہ کریں شریک, اس کے علم کا اظہار ہوتا ہے تو ان کے آئینۂ وجود میں, اس کی قدرت کا اظہار ہوتا ہے تو ان کے آئینۂ وجود میں, اس کی تمام صفات کا اظہار ہوتا ہے ان کے آئینۂ وجود میں. اور مظہر کے بعد اب دوسرا لفظ استعمال کر رہا ہوں, یہ مظہر بھی ہے اس کی صفتوں کو ہم تک پہنچانے کے لیے, مظہر ہے ہماری دعاؤں کو اس تک پہنچانے کے لیے وسیلہ. یہی مظہر بھی ہیں اور یہی وسیلہ بھی ہیں. اب کوئی صاحب چاہیں تو وسیلے کو ابھی ترجمہ شریک کر لیں, آپ آزاد ہیں. روزانہ
एक नई टर्मिनोलॉजी इजाद होती है। अब आज तो वक्त निकल गया बिल्कुल, ये बहस छिड़ी ही नहीं हकीकत जमान की, माजी और हाल और मुस्तकबिल की बहस अभी चलेगी। लेकिन आपको ये जिक्र करता हुआ आगे बढ़ जाऊं कि आइंस्टाइन ने जब फोर डायमेंशनल यूनिवर्स की थ्योरी दी, थ्री डायमेंशन जो पहले से तीन अबाद मकानी थे और उसमें फोर डायमेंशन टाइम को शामिल किया, तो फिर स्पेस एंड टाइम कहना खत्म हो गया, स्पेस टाइम कहा जाने लगा। अब अरबी जबान में टाइम को कहते हैं जमान, स्पेस को कहते हैं मकान। जिन लोगों ने आइंस्टाइन का तर्जुमा किया है अरबी में और रिलेटिविटी की थ्योरी पे बहसें की हैं, उन्होंने भी एक नई टर्मिनोलॉजी क्वाइन की और उन्हें जमान का ज़े लिया और मकान में जोड़ दिया। जमानो मकान कहने के बजाय अब उन्होंने जमकान कहना शुरू किया कि हम जमकानी दुनिया में रह रहे हैं। अब ये एक नई टर्मिनोलॉजी है। अब आइंदा ये बहस होगी इंशाल्लाह कि इस जमकानी दुनिया पर, इस पूरी दुनिया पर, इस पूरे आलम हस्ती पर जिन्हें इख्तदार बख्शा है हक सुभानहु व तआला ने, भाई हम क्या करें, आप कबूल करें या ना करें, उसने इख्तदार बख्शा और हम इख्तदार देख रहे हैं। हम इख्तदार देख रहे हैं, हम इख्तदार देख रहे हैं, तो ये मुमकिन कैसे है कि हम इनके फजाइल का एतराफ ना करें? और सिर्फ ये नहीं कि एतराफ ना करें, हम ऐलान ना करें। आप मलामत करते रहिए, हम ऐलान फजाइल करते रहे, हमारा अजर बढ़ता रहेगा, हमारा अजर बढ़ता रहेगा। जी खोल के मलामत कीजिए, रोजे हश्र पता चलेगा मलामतें पलट के किसकी तरफ जा रही हैं। अजीजाने गिरामी, बात वसी होती चली जा रही है और वक्त, ये वक्त महदूद वक्त जिसका जिसकी शैयत ही जेरे सवाल है कि कुछ है भी के नहीं, कि कुछ है भी के नहीं, माजी है के नहीं जेरे सवाल, हाल है के नहीं जेरे सवाल, और मुस्तकबिल तो जाहिर है मादूम है, मुस्तकबिल तो जाहिर है मादूम है। मुस्तकबिल की तामीर आपको करनी है उनके वसीले से, मुस्तकबिल की तामीर आपको करनी है उनकी हिदायत में रहकर, मुस्तकबिल की तामीर आपको करनी है, और आप में ये सलाहियतें हक सुभानहु व तआला ने वदीअत की हैं। आपके अंदर फ्यूचर को, मुस्तकबिल को तामीर करने के इम्कानात, वसाइल, सलाहियतें सब कुछ हैं। अपने वजूद से मायूस ना हो। जवानान अजीज, अपने वजूद से मायूस ना हो, ना हक की इमदाद से मायूस हो, वसीलों को सामने रखें, कोशिशें करते रहें, आगे बढ़ते रहें। और ये याद रखें कि जो चीज, बस इजाजत दीजिए एक जुमला अर्ज कर दूं, बड़ी बहस है, बहुत बड़ी बहस है, इसको आइंदा तशरीह करनी पड़ेगी मुझे मजीद, मगर इस वक्त एक जुमला कहकर आगे बढ़ूं। किसी बुलंद, मुस्तहकम, मजबूत, पायदार, लाजवाल इमारत की बुनियाद किसी मुजतरिब मकाम पे तो नहीं रखी जा सकती। ये तो बहुत आसान मसला है ना। माजी हाथ से निकल चुका, हाल के लम्हे की क्या हैसियत है पता ही नहीं कि है या नहीं, पता ही नहीं चलता कैसे गुजर जाता है। कोई अपनी चुटकियों में हाल के किसी लम्हे को पकड़ के दिखाएगा ना। अब ये जुमला ऐसा है कि अहले इल्म तो हंसेंगे, लेकिन हंसने के बावजूद सोचेंगे कि बच्चों को इसी तरह ये मसला समझाया जा सकता है। ये वक्त की तितली कोई अपनी चुटकी में पकड़ के दिखाए हमें, नहीं दिखा सकता ना, पकड़ नहीं सकते आप लम्हे हाल को। हाल कहा और हाल माजी हो गया।
اب جس کا وجود خود ہی اتنا ضعیف، نحیف، نادیدہ، کمزور ہو، کیا اس پر ایک عظیم مستقبل کی بنیاد رکھی جا سکتی ہے؟ کتنا بڑا سوال ہے، کتنا بڑا سوال ہے، فیوچر، مستقبل، اور وہ بھی کل عرض کر چکا، محدود مستقبل نہیں، نامحدود مستقبل، کیسے تعمیر ہوگا؟ کمزور زمین پر مضبوط بنیاد نہیں رکھی جا سکتی۔ جس زمین پر مسلسل زلزلوں کے جھٹکے آ رہے ہوں، اس پر کوئی قلعہ تعمیر نہیں کیا جا سکتا۔ پھر ہم اور آپ کس طریقے سے مستقبل تعمیر کریں؟ بنیاد مستقبل کی کیا ہونی چاہیے؟ تو خدا کی قسم، انسان بحیثیت انسان، انسان بحیثیت انسان، یعنی اس کی وہ حیثیت جو اس کی روحانی حیثیت ہے، اس کے لیے نہ یہ زمین مناسب ہے مستقبل کا بنیاد رکھنے کی بنیاد رکھنے کے لیے، نہ یہ زمان مناسب ہے مستقبل کی بنیاد رکھنے کے لیے۔ مستقبل، روشن مستقبل، پائیدار مستقبل، لا زوال مستقبل کی بنیاد نہ زمان پہ رکھی جائے گی، نہ مکان پہ رکھی جائے گی، رکھی جائے گی تو جوہر ایمان پر رکھی جائے گی۔ بس اس سے زیادہ آج وقت کے دامن میں گنجائش نہیں رہ گئی، کل یہ بحث آگے بڑھے گی، لیکن یاد رکھیے، ہم لوگ چھوٹی چھوٹی اپنی زندگیوں کا جو مستقبل سامنے رکھتے ہیں اور منصوبہ سازیاں کرتے ہیں، تو ہمارا عالم کچھ اور ہوتا ہے، مگر جن کے ہاں جوہر ایمان ہو، ان کی منصوبہ سازی ہی عجب ہوتی ہے، دنیا حیران رہ جاتی ہے، دنیا حیران رہ جاتی ہے۔ پروردگار، ہماری امت میں بلکہ روئے زمین پر جتنے بھی انسان ہیں، پروردگار ان سب پہ کرم فرما، جو جوان بچے ہیں شادی کے لائق، ان کی شادیاں ہو جائیں، جو بچیاں شادی کے لائق ہیں ان کی شادیاں ہو جائیں، اور انہیں لطف حیات حاصل کرنے کا موقع میسر آ جائے، ان کی زندگیاں پروان چڑھیں، اور پروردگار ان کے اندر وہ ویژن پیدا ہو جائے کہ وہ صحیح طور پہ مستقبل کی تعمیر کر سکیں۔ میں دعائیں دے رہا ہوں، دعائیں کر رہا ہوں، خدا آپ سب کو سلامت رکھے۔ جن لوگوں کی نئی شادیاں ہوئی ہیں، پروردگار ان کو مزید اپنے مستقبل کو روشن کرنے کی پوری پوری توفیق و استعداد عطا فرمائے۔ مگر یاد رکھیں، اس دنیا کا، یہ چند روزہ دنیا کا مستقبل کوئی بڑا مستقبل نہیں ہوتا، بحیثیت انسان آپ کا مستقبل کچھ اور ہے۔ اور اگر اس کی مثال دیکھنی ہو کہ ایمان کی بنیاد پہ جو مستقبل تعمیر کرتے ہیں وہ کیسے ہوتے ہیں، تو بس آپ یاد رکھیں کہ جب سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین کربلا کی طرف آ رہے تھے، تو راستے میں جہاں دشمنوں کا لشکر ملا، وہیں چھوٹے چھوٹے کئی قافلے اور آ کر ملے، چاہنے والوں کے قافلے تھے، با ایمان لوگوں کے قافلے تھے۔ اس میں سے ایک قافلہ ایسا ہے کہ جس میں صرف تین افراد ہیں، ایک ماں ہے، وہ اپنے جوان بیٹے کو رشتہ ازدواج میں، رشتہ عقد میں منسلک کر کے اور بہو کو لے کر ساتھ جا رہی ہے۔ اب ان کے آگے مستقبل کا کیا نقشہ ہوگا، کیا تمنائیں ہوں گی، کیا آرزوئیں ہوں گی، کیا خواہشیں پنپ رہی ہوں گی دل میں، کیا مستقبل کا تصور ہوگا؟ ماں ہے، بوڑھی ماں، جوان بیٹا، ساتھ میں بہو۔ اس بوڑھی ماں نے ایک جگہ خیمہ لگا ہوا ہے، خیمے میں گھوڑوں کی ٹاپو کی آوازیں آئیں۔ ماں نے بیٹے سے پوچھا، اس راستے پر تو کبھی
اس موسم میں کوئی قافلہ گزرتے ہوئے دیکھا نہیں ہم نے. یہ کون لوگ ہیں؟ کیسا قافلہ ہے؟ کیسی آوازیں آ رہی ہیں؟ بیٹے کو خبر تھی. بیٹے نے کہا مادر گرامی یہ حسین ابن علی کا قافلہ ہے. یہ حسین ابن علی کا قافلہ ہے. کون؟ حسین ابن علی؟ حسین ابن فاطمہ؟ میری شہزادی فاطمہ کا بیٹا حسین؟ یہ مدینہ ترک کر کے یہاں آنے کا کیا سبب ہوا ہے؟ بیٹے نے اجمالاً مختصر طور پر رودات سنا لی. مادر گرامی زمانے میں انقلاب آ گیا ہے, تخت شام پر یزید حکمراں ہو گیا ہے اور فرزند رسول سے بیعت طلب کی ہے. یہ کیسے ممکن ہے کہ فرزند رسول بیعت کر لیں ایک ایسے شخص کی؟ فرزند رسول کو مجبوراً مدینہ چھوڑنا پڑا ہے, فرزند رسول کا قافلہ ہے. بس یہ سن کر ماں نے کہا بیٹا تو پھر اب یہ سمجھ لو کہ اگر حسین کا گھر ویران ہے تو میرا گھر آباد نہیں ہو سکتا. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. اگر حسین کا گھر آباد نہیں ہے تو میرا گھر بھی آباد نہیں رہ سکتا. اگر حسین کا گھر ویران ہے تو میرا گھر بھی ویران رہے گا. چلو آقا کی خدمت میں چلو. بیٹے کو لے کر, بہو کو لے کر آقا حسین کے لشکر میں شامل ہو گئی. کربلا آئی, روز عاشور آ گیا. یہ بیٹے سے بار بار کہہ رہی ہے دیکھو ایک ایک جا کر فرزند زہرا پر جان نثار کر رہا ہے, تم نہیں جاؤ گے؟ اب گویا ہم اپنی اردو زبان میں, اس نے عربی زبان میں جو کچھ بھی کہا ہوگا بیٹے سے تو ہم اپنے محاوروں کو مطابق یہی تو کہہ سکتے ہیں. تو گویا اس نے کہا کہ دیکھو بیٹا ہم اپنا دودھ نہیں بخشیں گے, ہم تم سے راضی نہیں ہوں گے جب تک کہ تم آقا حسین کی نصرت نہ کرو. روایت میں ہے بیٹا گیا میدان جنگ میں, گیا اور جنگ کی دشمنوں میں سے ایک بڑی تعداد کو قاتل کر کے واپس آیا اور کہا مادر گرامی آپ راضی ہو گئی مجھ سے؟ کہا ہرگز نہیں, جب تک تم شہید نہ ہو جاؤ میں راضی نہیں ہوں. دیکھیں کیا ایمان ہے اور کیا مستقبل کا تصور ہے. یہ نامحدود مستقبل کا, یہ نامحدود مستقبل کی تعمیر ہو رہی ہے. اور یہ تو بوڑھی ماں ہے نا, جب دوبارہ اس نے اپنے بیٹے سے کہا کہ جاؤ جب تک تم شہید نہیں ہو جاؤ گے میں کیسے سرخرو ہوں گی فاطمہ زہرا کے ساتھ. جب وہ نکلنے لگا تو نئی نویلی دلہن نے دامن تھام لیا. ادھر ماں نے دیکھا کہ بہو دامن تھام رہی ہے بیٹے کا, اس نے فوراً کہا بہو سے گفتگو تو کر لو مگر اگر یہ امام حسین کی نصرت کو ترک کرنے کے لیے کہے تو اس کا کہنا نہ ماننا ورنہ میں راضی نہیں ہوں گی. بیٹے نے اس کی گفتگو سنی. اس بیوی نے بھی دل میں ایمان آ چکا تھا. اس نے کہا میں آپ کو روکنا نہیں چاہتی ہوں مگر یہ چاہتی ہوں کہ آپ مجھے لے کر آقا حسین کے پاس چلے اور جاتے جاتے مجھ سے دو وعدہ کرتے چلے جائیں. اس وعدے پر حسین کو گواہ بنا کر جائیں. کہا کیا چاہتی ہو ہم سے؟ آپ تو جا رہے ہیں جنگ کرنے, آپ شہید ہو جائیں گے, آپ بہشت میں جائیں گے, آپ کو حور و قصور کی نعمتیں ملیں گی. آپ یہ وعدہ کریں
کہ اس وقت تک جنت میں نہیں جائیں گے جب تک مجھے ساتھ نہ لے لیں. روز محشر آپ مجھے اپنے ساتھ لے کر جنت میں جائیں گے. یہ وعدہ آقا حسین کے سامنے کریں. آقا حسین سے ضمانت چاہتی ہوں. کہا بہتر ہے. دوسرا کیا وعدہ ہے؟ دوسرا کیا قول چاہتی ہوں مجھ سے؟ کہا دوسرا قول یہ کہ آپ شہید ہو جائیں گے. اس کے بعد بس ہم دو ہی تو ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں آقا حسین اپنے اہل حرم کے ساتھ شامل کر لیں. یہ جوان اپنی زوجہ کو لے کر اپنی نئی نویلی دلہن کو لے کر آقا ابو عبداللہ کے سامنے آیا اور کہا آقا میں مرنے کی اجازت چاہتا ہوں. یہ مجھ سے دو ضمانتیں چاہتی ہے. آقا نے درخواستیں سنی اور دونوں باتیں پوری کی مگر بس ایک جملہ کہنے کے لیے دل چاہتا ہے. وہ رخصت تو ہو گیا, وہ رخصت تو ہو گیا جنگ کرنے کے لیے, مگر یہ دلہن یہ بوڑھی ماں اسے ابھی تک معلوم نہیں ہے کہ یہ حسین کی بہن اور حسین کے اہل حرم کے ساتھ جس خیمے میں پناہ لینا چاہتی ہے. خود حسین کی شہادت کے بعد ان خیام کی کیفیت کچھ اور ہوگی. یہ جوان بس دو جملے اور سن لیں آپ. یہ جوان کیا کیا مناظر ہیں کربلا میں. یہ جوان گیا, اس نے بے پناہ جنگ کی. مقاتل کی کتابوں میں تعداد موجود ہے, کتنے پیادوں کو قتل کیا, کتنے سواروں کو قتل کیا. لیکن ہر مرتبہ جب فوج حسینی کا کوئی بہادر آتا تھا, کچھ دیر جنگ کرتا تھا اور اس کے بعد دشمنوں کا یہ انداز ہوتا تھا کہ وہ گھیرا ڈال کے اسے درمیان میں لے کر اور اس پر پھر نیزوں سے, تلواروں سے, تیروں سے, ہر طرح سے حملہ آور ہوتے تھے اور وہ شہید ہوتا تھا. ماں دیکھ رہی ہے, بیوی دیکھ رہی ہے اور آپ سمجھ گئے کس کا تذکرہ ہے. کسی اور کا نہیں, یہ وہب کا تذکرہ ہے. یہ وہب کا تذکرہ ہے. وہب شہید ہو رہے ہیں. جب وہب شہید ہو گئے, واقعات اور بھی ہیں مگر دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے, مجھ میں بھی اب طاقت نہیں ہے. بس دو فقرے عرض کروں. جب وہب شہید ہو گئے تو قاتل نے وہب کا سر کاٹا اور ماں کی طرف پھینک دیا. خواتین بھی سن رہی ہیں, بزرگ بھی سن رہے ہیں. کیا کیا امتحان دیا ہے کربلا والوں نے. اور یہ وہ خاتون ہے جو معصومہ نہیں ہے, یہ وہ خاتون ہے جو آل محمد سے نہیں ہے مگر جوہر ایمان دل میں ہے. تو کیا شجاعت ہے, کیا شہامت ہے, کیا بہادری ہے. یہ ماں, بوڑھی ماں آگے بڑھی اور اس کے بعد سر کو اٹھایا, خاک سے خاک کو صاف کیا, پیشانی پہ بوسا دیا. یقیناً یقیناً سینے سے لگایا ہوگا اس سر کو اور خوب روئی ہوگی ماں. ماں نے اپنی رضایت کا اعلان کیا ہوگا, بیٹا اب میں تجھ سے راضی ہو گئی, خدا تجھے جنت الفردوس عطا کرے. اور اس کے بعد پھر اس سر کو یہ کہتے ہوئے دشمن کی طرف واپس پھینک دیا, تمہیں معلوم نہیں ہم آل محمد کے ماننے والے جب راہ خدا میں کوئی صدقہ دے دیتے ہیں تو واپس نہیں لیتے. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے روشن فرما. پروردگار ہمارے سامنے حقائق ایمان کو روشن فرما. پروردگار یہ مجمع جو یہاں حاضر ہے تیری اطاعت و بندگی کے لیے, ذکر اولیاء اللہ کے لیے, ذکر سید الشہداء کے لیے, ان میں سے ہر ایک کی مرادوں کو پورا کر دے, ان کی تمام ضرورتوں کو پورا کر دے. پروردگار روح زمین پر جہاں جہاں بھی اولیاء اللہ کا تذکرہ ہو رہا ہے, جہاں جہاں بھی شہداء راہ خدا کا تذکرہ ہو رہا ہے, جہاں جہاں بھی شہداء کربلا کا تذکرہ ہو رہا ہے, جہاں جہاں بھی سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین کا تذکرہ ہو رہا ہے, پروردگار ان تمام مقامات کو خاص طور پر اپنے حفظ و امان میں رکھا. پروردگار معبود عالم انسانیت سے ہر طرح کی بے چینی
اور بے امنی کو دور فرما اور اپنے آخری ولی کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرائے۔ ماتم حسین۔